डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 17 मिस्टर चिप्स का। नन्हा तालिब इल्म। 1933 नवंबर की एक दोपहर चिप्स अपने सामने वाले कमरे में बैठा था। ये एक सर्द दिन था और कोहर फैली हुई थी। चिप्स के लिए ये मौसम नासाजगार था और वो बाहर जाने की हिम्मत ना कर सका। असल में 11 नवंबर 1918 को जब जंग ख़त्म हुई और सुलह का ऐलान हुआ था, उसी रोज़ से वो बीमार सा रहने लगा था और अब इस वाक़या को भी इतने बरस गुज़र चुके थे। डॉक्टर मैरीवेल इस रोज़ भी उसे देखने आया। हर 15 दिन के बाद डॉक्टर मैरीवेल का फेरा ज़रूर लगता था। सब ठीक है ना? डॉक्टर ने पूछा था। मिजाज बखैर? सब ठीक है, चिप्स ने जवाब दिया। इस मौसम में घर के अंदर ही रहना, आजकल फ्लू भी बड़े ज़ोर पर है। अच्छा, डॉक्टर मैरीवेल ने कहा, क्या मज़े की ज़िंदगी गुजार रहे हो चिप्स? खुदा करे मुझे भी तुम्हारे जैसी तुम्हारी ज़िंदगी जैसा एक दिन मिल जाए। मेरी ज़िंदगी का एक दिन? चिप्स सोचने लगा। मेरी ज़िंदगी? क्या है मेरी ज़िंदगी? उसने सोचा। आतिशदान के सामने बैठे बैठे उसकी आंखों के सामने उसकी पूरी ज़िंदगी का ड्रामा आ गया। वो सब काम जो उसने ज़िंदगी में किए थे, वो तमाम चीज़ें जो उसने अपनी ज़िंदगी में देखी थीं। 1860 कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी, हर किस्म के हालात, और फिर ब्रुकफील्ड, साल हर साल ब्रुकफील्ड में तब्दीलियाँ, तग़य्युरात, और फिर वो बहुत से काम जो उसने नहीं किए थे, जो अधूरे रह गए थे, और अब वो इन कामों को कभी मुकम्मल नहीं कर सकता था क्योंकि अब वक्त ही नहीं रहा था। हैरत है, चिप्स ने ज़िंदगी में बहुत कुछ किया था, ना देखा था। इतनी तवील उम्र पाने के बावजूद वो कभी हवाई जहाज़ पर नहीं बैठा था। उसने नई तर्ज की बोलने वाली कोई फिल्म नहीं देखी थी। यूँ वो एक ही वक्त में इंतहाई तजर्बाकार भी था और स्कूल के सब से कम उम्र तालिब इल्म के मुकाबले में ना तजर्बाकार और ला इल्म भी था। अपनी तवील उम्र के तजर्बों ने उसे पुख्ता कार और तजर्बाकार बनाया था, मगर वो आज के सब से छोटे तालिब इल्म के मुकाबले में कम इल्म था क्योंकि उसने कभी बोलने वाली फ़िल्म न देखी थी। वो देर तक अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचता रहा। फिर उसे इत्मीनान हुआ कि उसने एक मतवाज़न ज़िंदगी बसर की है। तरक्की की दौड़ में वो पागल नहीं हुआ। ये एक सर्द और तन्हा दिन था। मिसेस विकेट भी आज किसी अजीज़ से मिलने करीबी गांव जा चुकी थी। अलबत्ता जाने से पहले वो इसके लिए चाय का सामान, मक्खन और डबल रोटी और चाय की एक फालतू प्याली छोड़ गई थी ताकि मिस्टर चिप्स का कोई मेहमान आए तो कमी ना पड़े। वैसे चिप्स को आज किसी के आने की उम्मीद कम ही थी। कोहर लम्हा ब लम्हा बढ़ता जा रहा था। उसने सोचा, आज की शाम तो शायद अकेले ही गुजरे। मगर मिस्टर चिप्स का ये अंदाज़ा गलत साबित हुआ। 3:45 बजे के करीब बैरूनी दरवाजे की घंटी बजने लगी। ऐसी सर्दी में आतिशदान के करीब से उठकर दरवाज़ा खोलने के लिए चिप्स को नहीं जाना चाहिए था, मगर वो उठा और उसने खुद जाकर दरवाज़ा खोला। एक छोटा सा लड़का वहाँ खड़ा था। उसने ब्रुकफील्ड स्कूल की मखसूस टोपी पहन रखी थी। लड़के के चेहरे पर घबराहट थी। उसने हिचकिचाते हुए पूछा, सर, क्या मिस्टर चिप्स यहीं रहते हैं? चिप्स ने उसकी तरफ गौर से देखा और कहा, हूँ, मेरे ख्याल में तुम अंदर आ जाओ, बाहर खड़े रहने से बेहतर है। अपने कमरे में पहुंचकर उसने लड़के से कहा, मैं ही चिप्स हूँ, कहो कैसे आए हो? लड़के ने जवाब दिया, मुझे कहा गया था कि आपने मुझे बुलाया है, याद किया है। चिप्स मुस्कुरा दिया। वो सारी बात समझ गया। लड़का शरारत नहीं कर रहा था, बल्कि कोई उसे शरारत पर उकसा चुका था। किसी ने उस नए तालिब इल्म को शरारत करके बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की थी। ये शरारत का पुराना नुस्खा था कि किसी नए तालिब इल्म से कोई यूं शरारत करे कि उसे कहे कि उसे फ़लाँ ने बुला भेजा है। चिप्स इस शरारत की शिकायत नहीं कर सकता था। उसने तो खुद सारी उम्र लतीफ़े गढ़ने, चुटकुले उछालते, शरारतें करते बसर कर दी थी।
وہ شیطان اور شریر لڑکوں کی شرارتیں خوب سمجھتا تھا۔ انہوں نے اس نوبارد لڑکے کو بے وقوف بنانے کے لیے یہ شرارت کی تھی۔ چپس اس خیال سے خوش ہوا کہ وہ ان شیطانوں کی شرارت کو اپنی خوش مزاجی سے مات دے گا۔ اس کی آنکھیں اپنی فتح کے احساس سے چمکنے لگیں۔ اس نے لڑکے سے کہا، ہاں ہاں، تمہیں ٹھیک اطلاع ملی۔ اصل میں چاہتا تھا کہ تم میرے ساتھ چائے پیو۔ دور کیوں بیٹھے ہو؟ ادھر آگ کے پاس آ جاؤ، آج ٹھنڈ ہے۔ ہاں، تو میں چاہتا تھا کہ تم میرے ساتھ چائے پیو۔ اب کچھ یاد نہیں پڑتا؟ تمہاری صورت پہلے کب دیکھی تھی؟ ہاں، یاد نہیں آ رہا۔ لڑکے کا اعتماد بحال ہو چکا تھا۔ اس نے کہا، سر، میں بیمار تھا، ابھی ہسپتال سے لوٹا ہوں۔ جب سے اسکول شروع ہوا میں آتے ہی خسرے میں مبتلا ہو گیا تھا سر۔ ٹھیک، اسی لیے میں نے تمہیں دیکھا نہیں۔ یہی بات ہوگی۔ چپس اپنی روایت کے مطابق چائے بنانے میں مصروف ہو گیا۔ اس نے کئی ڈبوں سے طرح طرح کی چائے ناپ کر نکالی اور کیتلی میں ڈالنے لگا۔ خوش قسمتی سے الماری میں آدھا کیک بھی مل گیا، وہی خاص اخروٹ اور گلابی رنگ کی چینی والا کیک۔ اب تک چپس کو لڑکے کے بارے میں معلومات ہو چکی تھیں۔ اس کا نام لینفورڈ تھا۔ وہ شاپشائر کا رہنے والا تھا۔ ابھی تک اس کے خاندان کا کوئی فرد اس سے پہلے بروک فیلڈ اسکول میں پڑھنے نہیں آیا تھا۔ چپس کہنے لگا، سنو لینفورڈ، ابھی تک یہاں بروک فیلڈ میں نئے ہو، تم گھبراہٹ محسوس کرتے ہوگے، ڈرتے بھی ہوگے، مگر جب تمہیں یہاں رہتے کچھ عرصہ ہو جائے گا تو پھر بروک فیلڈ تمہیں اچھا لگے گا۔ جب میں بھی یہاں آیا تھا تو بہت ڈرتا تھا، مگر جانتے ہو یہ کب کی بات ہے؟ 63 سال پہلے کی بات ہے۔ جب میں پہلی بار ہال میں داخل ہوا اور سینکڑوں لڑکے دیکھے تو میں گھبرا گیا تھا، اتنا خوفزدہ تو اس دن بھی بہت ہوا تھا جب جرمنوں نے بمباری کی، لیکن پھر میں اس ماحول سے مانوس ہو گیا، خود اس کا ایک حصہ بن گیا۔ لینفورڈ نے شرماتے ہوئے پوچھا، سر، کیا اس سامائی میں بھی بہت سے لڑکے آئے تھے؟ ہاں، بہت آئے تھے، مگر جو تم سمجھ رہے ہو ویسا نہیں تھا۔ میں اس وقت پورے 22 برس کا جوان تھا۔ ہاں، ایک بات سنو، اب جب تم کسی نئے استاد کو پریپ لیتے دیکھو تو غور سے دیکھنا اسے، وہ بہت گھبرا رہا ہوگا۔ لڑکے نے کہا، تو سر آپ اگر اس وقت 22 برس کے تھے تو؟ لڑکا شرما کر رک گیا۔ ہاں ہاں، بولو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ لڑکے نے کہا، تو سر آپ اس وقت بہت بوڑھے ہوں گے۔ چپس یہ سن کر دیر تک آپ خاموش سی ہنستا رہا۔ واہ، یہ تو عمدہ لطیفہ ہو گیا۔ تم کیا سمجھتے تھے کہ میں کوئی منا سا چوزا ہوں؟ چپس پھر وہی خاموش ہنسنے لگا۔ پھر اس نے موضوع بدل دیا اور طرح کی باتیں کرنے لگا، اس علاقے کی باتیں جہاں سے لینفورڈ آیا تھا، سکولوں کی باتیں، یادیں، تذکرے، حتیٰ کہ اس نے آج کے اخبار تک کی سرخیوں پر بھی بات کر دی۔ پھر وہ کہنے لگا، لینفورڈ، جس دنیا میں تم نے آنکھ کھولی ہے، یہ دنیا بڑی غصیلی ہے، بڑے غصے میں ہے۔ ممکن ہے جب تم جوان ہو تو اس دنیا کا غصہ ٹھنڈا پڑ جائے۔ بہرحال ہمیں امید کا دامن تو ہاتھ سے چھوڑنا نہیں چاہیے۔ بہت دیر ہو چکی تھی۔ چپس نے اپنی عادت کے عین مطابق گھڑی پر ایک نگاہ ڈالی اور کہا، اچھا، مجھے افسوس ہے کہ اب تم یہاں زیادہ دیر نہیں رک سکو گے۔ چپس لینفورڈ کو خود ڈیوڑی تک چھوڑنے آیا۔ اس نے ہاتھ ہلایا اور کہا، میرے بچے، خدا حافظ۔ لڑکے نے جواب دینے میں تھوڑی سی گھبراہٹ کا مظاہرہ کیا، پھر اونچی آواز میں بولا، الوداع مسٹر چپس۔ مسٹر چپس پھر آتش دان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ آخری الوداعی جملہ اس کے کانوں میں گونجنے لگا۔ الوداع مسٹر چپس۔ شادی سے ایک دن پہلے کیتھرین نے یہی جملہ کہہ کر اسے رخصت کیا تھا۔ وہ تو اس وقت اس کی سنجیدگی کا مذاق اڑا رہی تھی۔ واقعی دنوں وہ کتنا سنجیدہ ہوا کرتا تھا، مگر اب عرصے سے تو کوئی اس پر سنجیدگی کا الزام نہیں لگا سکتا۔ پھر اچانک آنسو بہہ بہہ کر چپس کے چہرے کو تر کرنے لگے۔ یہ آنسو محض حماقت
تھے بڑھاپے کا نتیجہ، مگر وہ بے بس تھا، ان بہتے آنسوؤں کو روک نہیں سکتا تھا۔ وہ اپنے آپ کو بہت تھکا تھکا محسوس کرنے لگا۔ شاید لینفورڈ سے باتوں نے اسے تھکا دیا تھا۔ وہ بے حد تھک گیا تھا، اس کے باوجود وہ بہت خوش تھا۔ اس نے سوچا یہ لڑکا لینفورڈ خاصا ذہین ہے، زندگی میں کامیاب رہے گا۔ باہر سے اسے گھنٹی کی آواز سنائی دی۔ اسے یوں لگا جیسے سردی سے گھنٹی کی آواز بھی کپ کپا رہی ہے۔ اس نے کھڑکی سے باہر کی طرف نظر ڈالی۔ شام گہری ہو رہی تھی، روشنی جلانے کا وقت ہو گیا تھا۔ اس نے اٹھنا چاہا مگر ہمت نہ ہوئی، واقعی وہ بہت تھک گیا تھا۔ خیر خیر، اس نے اپنے آپ سے کہا اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا لی۔ وہ سوچنے لگا، میں کوئی منا سا چوزا تو نہیں ہوں، میں نے تو ان شریروں کا پورا مقابلہ کیا ہے جنہوں نے لینفورڈ کو بے وقوف بنانے کے لیے اس کے پاس بھیج دیا تھا۔ مگر یہ عجیب بات ہوئی کہ لینفورڈ نے وہ جملہ کہا، الوداع مسٹر چپس، بالکل ایسے کہا جیسے کیتھرین نے کہا تھا۔